کہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے زبان کو قابو میں رکھنا، یہ سارے اعمال اور ساری عبادات اور ساری نیکیوں کی اصل اور جڑ بتائی ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے۔ ایک لمبی حدیث ہے جسے امام ترمذی رحمہ اللہ نے اپنی جامع میں روایت فرمایا ہے، معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک سفر میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ تھے، کہتے ہیں کہ ایک دن ہم چل رہے تھے، میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے قریب ہو گیا اور میں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کوئی ایسا عمل بتا دیجئے جو جنت میں داخل کر دے اور دوزخ سے دور کر دے۔ یہ سوال ہے میرے بھائیو، جس سوال کو ہر مسلمان کو کرنا چاہیے، ہر انسان کو کرنا چاہیے کہ ہم کون سا ایسا عمل کریں، ہم کون سی ایسی نیکی انجام دیں اور ہم کون سا ایسا کام کریں جس کے ذریعے سے ہم جنت میں داخل ہو جائیں اور جہنم سے بچ جائیں۔ معاذ ابن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے یہی سوال کیا کہ آپ کوئی ایسا عمل بتا دیجئے کہ ہم جنت میں داخل ہو جائیں اور جہنم سے دور ہو جائیں۔ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے، ناظرین کرام کیا جواب دیتے ہیں، فرماتے ہیں لقد سألت عن عظیم، اے معاذ تم نے تو بہت بڑی بات پوچھ لی ہے، تم نے تو بہت بڑا سوال کیا ہے۔ اور پھر آگے فرماتے ہیں اور بلا شک و شبہ یہ اس شخص کے لیے آسان ہے جس کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ آسان فرما دے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے معاذ بن جبل کے سوال کے بارے میں فرمایا بہت بڑا تمہارا سوال ہے معاذ، اور پھر کہا یہ آسان ہے اس شخص کے لیے جس کے لیے اللہ آسان فرما دے۔ پھر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے توحید کا، نماز کا، روزہ کا، زکوٰۃ کا، حج کا، صدقہ کا، اللہ کے راستے میں خرچ کرنے کا اور دیگر اعمال صالحہ کا تذکرہ فرمایا، یعنی یہ وہ اعمال ہیں جو آپ کو جنت میں داخل کر دیں گے اور جہنم سے دور کر دیں گے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کا تذکرہ فرمایا۔ پھر اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام آخر میں کہتے ہیں ان سارے اعمال کی اصل اور جڑ نہ بتا دوں؟ معاذ بن جبل سے کہتے ہیں کہ اے معاذ یہ توحید، یہ روزہ، یہ نماز، یہ صدقہ، یہ حج، یہ انفاق فی سبیل اللہ، اللہ کے راستے میں خرچ کرنا، یہ سب جنت میں داخل کرنے والے اور جہنم سے دور کرنے والے اعمال تو ہیں، لیکن کیا میں تم کو ان سارے اعمال کی اصل اور جڑ نہ بتا دوں؟ یعنی اگر وہ آپ کے اندر پایا جائے گا تو پھر آپ آسانی کے ساتھ ان سارے اعمال پر جو ہے کیا نام ہے کاربند ہو سکتے ہو اور عمل پیرا ہو سکتے ہو۔ معاذ بن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کیوں نہیں اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، اب ضرور بتا دیجئے۔ آپ نے اپنی زبان مبارک کو پکڑا اور فرمایا اس کو روکے رکھ۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زبان مبارک کو پکڑا اور کہا کہ تم اپنی زبان کو روکے رکھو، اپنی زبان کو روکے رکھو گے تم آسانی کے ساتھ نے کیا کر لے جاؤ گے۔ معاذ بن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ ہم نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کیا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اَإِنَّ لَمُؤَاخَذُونَ بِمَا نَتَكَلَّمُ بِهِ، اے اللہ کے حبیب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کیا ہم جو زبان سے گفتگو کرتے ہیں، کیا ہم جو زبان سے بات کرتے ہیں، کیا اس پر ہمارا پکڑ ہوگا، ہمارا حساب و کتاب ہوگا، ہمارا مواخذہ ہوگا، ہماری گرفت ہوگی، جنت اور جہنم کا فیصلہ ہوگا، عذاب اور سزا کا معاملہ ہوگا، کیا ہماری زبان سے نکلی ہوئی بات کے بارے میں سوال ہوگا؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ساکلت کا امو کا یا معاذ، اے معاذ اللہ تمہاری ماں تم کو گم کرے، یہ عرب کا تقیہ کلام ہے، لوگ جہنم میں اپنے چہروں کے بل، لوگ جہنم میں اپنے جو ہے کیا نام ہے سروں کے بل، لوگ جہنم میں اپنی ناک کے بل گھسیٹ کر جو ڈالے جائیں گے تو سوائے زبان کی کٹائی کے اور کس وجہ سے ڈالے جائیں گے؟ زبان ہی کی کٹائی اور زبان ہی کا عمل تو اصل ہے کہ جس کی بنیاد پر انسان کو جنت میں یا جہنم میں ڈالا جائے گا، اور تم ایسا سوال کر رہے ہو کہ کیا ہم زبان پر ہمارا مواخذہ ہوگا؟ یہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا۔ اللہ کے دین کی دعوت اور لوگوں تک پہنچانے کے لیے اس ویڈیو کو ضرور لائک، شیئر، کمنٹ اور سبسکرائب کریں۔ آپ کے اس چینل کو اور بہتر بنانے کے لیے آپ کا ساتھ ضروری ہے۔ آئی پلس ٹی وی، بہتر زندگی کے لیے۔ اپنے کیبل یا ڈی ٹی ایچ آپریٹر سے آئی پلس ٹی وی آج ہی ڈیمانڈ کریں۔ آئی پلس ٹی وی فری ٹو ایئر اور انڈین رجسٹرڈ چینل ہے۔